बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बाद औक़ात कुछ चीज़ें आपको समझ नहीं आती, लेकिन वक्त के साथ साथ जब हक़ाइक़ सामने आते हैं तो आपको पता चलता है कि इसके पीछे क्या था। डोनाल्ड ट्रंप जिस तरीके से पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ की तारीफ़ कर रहे हैं, ये ना तो डोनाल्ड ट्रंप की अपनी शख्सियत का हिस्सा है, ना अमरीकी सदूर कभी ऐसा करते रहे हैं। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये वक्त आने पे आपको पता चलेगा। पाकिस्तान जैसे ममालिक और इन जैसे हुक्मरान या डिक्टेटर्स हमेशा अमेरिका के लिए टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल होते रहे। अमेरिका ने इन्हें इस्तेमाल किया और जब वो इस्तेमाल कर रहे थे तब उन्हें अपनी आंख का तारा बनाया, लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा कि इन लोगों का अंजाम कैसा हुआ। माजी में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं। अब आप ये बात अपने ध्यान में रखें कि डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ बढ़ती चली जा रही। डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान से ऐसा क्या चाहिए? और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो आपको पता है शू शाइन बॉय का उनको आलमी सतह पे खिताब मिला हुआ है। अब जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने कंधे से पकड़ के आपके वजीर आजम को अपनी तरफ थोड़ा सा खींचा, ऐसे अपने करीब लगाया अपने साथ, वो बहुत अजीब था। यानी ऐसे जैसे किसी छोटे को नहीं बुलाता कोई। आप चले जाए ना मोटरसाइकिलों वाली या किसी गैराज में ऐसी दुकान पे, तो जैसे वो मालिक अपने छोटे को नहीं बुलाता, ऐसे वो शहबाज शरीफ को ट्रीट कर रहा था। और शहबाज शरीफ उसमें जो है उछल उछल के अपना कॉन्फिडेंस शो कर रहे थे। मुझे हैरत होती है, कोई डेकोरम होता है, कोई इज्जत होती है। एक एटमी मुल्क का वजीर आजम है और जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप उन्हें ट्रीट कर रहा है तो शहबाज शरीफ उसमें खुश हो रहे हैं, उनके लोग भी खुश हो रहे हैं कि जनाब कमाल हो गया। पहले आप ये देख लें डोनाल्ड ट्रंप ने तारीफ की क्या है, और अल्लाह खैर करे। मुझे लगता है कोई बड़ा काम इन्होंने पाकिस्तान से लेना है या कोई कार्रवाई इन्होंने बड़ी डालनी है, क्योंकि नॉर्मली ऐसे अमेरिकन करते नहीं है, उनका तरीक़ाकार नहीं है ये। तो अता तारड़ ने इस ऊपर लिखा और वो बताया, वैसे सारे ही लिख रहे हैं, यही रिपोर्ट हुआ हर जगह पे। अब अता तारड़ का मैंने जिक्र क्यों किया, आगे जाके आपको बताता हूँ। वजीर आजम शहबाज शरीफ को बहुत पसंद करता हूँ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बहुत आला सलार और बहुत ज़बरदस्त फाइटर है। अच्छा, सैयद उसने नहीं कहा था, ये अता तारड़ ने अपने से डाला है और गलती होगी, हाफिज भी साथ डालना चाहिए था। पाकिस्तान और भारत की जंग में बहुत शिद्दत इख्तियार कर रही थी। हमने अपना किरदार अदा करते हुए इस जंग को रुकवाया। जंग के दौरान 11 तैयारे गिराए गए। अच्छा, ना सिर्फ 11 तैयारे गिराए गए बल्कि उन्होंने कहा जी बड़े कीमती तैयारे गिराए गए। अब तैयारे 11 हो गए। ये 6 से सिलसिला शुरू हुआ, 7, 8, 9, 10, अब 11 हो गए। डोनाल्ड ट्रंप को या अमेरिका को पाकिस्तान से कोई ऐसा काम पड़ गया है जो काम निकालने के लिए अब वो खुशामद भी कर रहे हैं। देखिए क्या काम हो सकता है। एक तो देखें गजा के हवाले से उन्होंने पाकिस्तान को इस्तेमाल किया और तमाम मुस्लिम ममालिक को उन्होंने आगे लगाया। अभी उन्होंने $7 अरब बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग में इकट्ठे किए हैं। इसमें कतर ने $1 अरब दिया, सऊदी अरब ने पैसे दिए, अरब ममालिक ने ज़्यादातर पैसे दिए हैं, जबकि कुछ ममालिक जो है वो इसके अंदर फौज दे रहे हैं। जिन ममालिक ने अभी तक फौज भेजने का बाकायदा ऐलान कर दिया उनमें इंडोनेशिया, मराकश, कजाकिस्तान, कोसोवो और अल्बानिया, ये ममालिक हैं जिनका ऐलान कर दिया गया कि 5 मुल्क अपनी फौज भिजवा रहे हैं। इसके बाद और ममालिक भी अपनी फौज भेजेंगे। पाकिस्तान अपनी फौज भेजना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान ये चाहता है कि पाकिस्तानी फौज की या किसी फौजी की कोई मुठभेड़ ना हो वहाँ फ़लस्तीनियों के साथ या हमास के साथ। लेकिन ऐसा मुमकिन कैसे है? देखें डोनाल्ड ट्रंप का जो नुक्ता नज़र है इस सारी फोर्स को वहाँ पहुँचाने के पीछे, वो तो हमास को गैर मुसल्लह करना है और हमास का खात्मा करना है। वो हमास को एक बहुत बड़ा खतरा समझते हैं इसराइल के लिए, उसे हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं। लेकिन इस फोर्स के अंदर अभी तक जो फौजें गई हैं या जा रही हैं, उनकी ख्वाहिश है कि उन्हें सिर्फ सिक्योरिटी की ड्यूटी मिले, इससे ज़्यादा कोई काम उन्हें करना ना पड़े। अब यहाँ मेरे एक दोस्त हैं अमेरिका में, वो बड़े ज़बरदस्त तजज़ियाकार हैं, वो चीज़ों को बड़ी गहराई से देखते हैं। कुछ एक और दोस्त हैं, उन्होंने भी यही थोड़े दिन पहले मुझे बात कही थी। दावा उनका ये था कि ये जो इसराइल बार बार कह रहा है ना कि तुर्की की फौज हम नहीं आने देंगे, ये उन्होंने दावा किया कि ये एक तरह की नूरा कुश्ती है और आप तुर्की की फौज को देखेंगे कि वो वहां मौजूद होगी गाजा में। मैंने कहा जी ये कैसे हो सकता है? उन्होंने कहा जी कि तैयब उर्दगान ना बहुत समझदार हैं, वो चाहते हैं कि उनकी फौज गाजा में जाए और यही बात जो है वो डोनाल्ड ट्रंप भी चाहते हैं। लेकिन क्योंकि उनके मुल्क के अंदर रद्देमल बड़ा सख्त आ सकता है, तो इसलिए उनकी ये ख्वाहिश है मुबैना तौर पे कि इसराइल मना करे कि हम तुर्की की फौज नहीं आने देंगे, और फिर जब हम तुर्की की फौज भेजेंगे तो हम कहेंगे देखें इसराइल के मना करने के बावजूद हमारी फतह हुई, हमने अपनी फौज भिजवा दी गजा में और हमने ज़बरदस्ती भिजवाई। अब ये फौज काम क्या करेगी ये सब जानते हैं। तुर्की की फौज हो, पाकिस्तान की हो या इंडोनेशिया की हो या कोसोवो की हो, जिसकी भी हो,
یہ فوج اسرائیل کی حفاظت کرے گی، اسرائیلی سرحدوں کا تحفظ کرے گی، اور اصل کام یہی ہے۔ اب طیارے جو ہیں وہ 11 کر دیے ڈونلڈ ٹرمپ نے، یہ آنے والے دنوں میں جو ہے، اور یہ عطا تارڑ خود بتا رہے ہیں 11 کر دی، شرم بھی نہیں آتی بھئی، آپ تو بتائیں نا کہ 11 نہیں ہیں، 6 ہیں، 7 ہیں، 6 طیارے تھے نا پہلے تو، اب یہ ڈبل ہو رہے ہیں، 11 کر دیے، یہ تھوڑے دنوں میں درجن ہو جائیں گے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ تو ایسا لگتا ہے مذاق اڑا رہا ہے پاکستان کا۔ اگر یہ تعداد ایسی ہی بڑھتی رہی تو کچھ عرصے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ہاف سینچری کر دینی ہے انڈین طیاروں کی، اور پھر ایک دن پتا چلے گا کہ انڈیا کا کوئی بھی طیارہ اپنے ہینگر میں نہیں ہے، سارے پاکستان نے تباہ کر دیے ہیں۔ تو پاکستان نے واقعی انڈیا کے طیارے تباہ کیے ہیں، لیکن ایسے تو نہ کریں آپ، اب تو آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں ایک طرح سے۔ پتہ نہیں کون سا کام ڈونلڈ ٹرمپ کو پڑ گیا، بھی ایران کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کرنا ہے۔ جو دھمکیاں آ رہی ہیں اور جو سچویشن رپورٹ ہو رہی ہے، کچھ یورپی ممالک نے اپنے شہریوں کو خبردار کیا ہے، 1-2 ممالک نے کہا اپنے شہریوں کو کہ نکل جاؤ وہاں سے فوراً ایران سے، کہ امریکہ ایک بڑا اٹیک کر سکتا ہے، اور یہ بات رپورٹ ہو رہی ہے۔ ایران نے اور رشیا نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ اٹیک کیا گیا امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر تو اس کے سنگین نتائج ہوں گے اور واپس جواب دیا جائے گا۔ یہ ایران کہہ رہا ہے جواب دیں گے، روس کہہ رہا ہے کہ اس کے سنگین نتائج ہوں گے۔ اب ان کے پاس کیا انفارمیشن ہے یا کون سے ہتھیار ہیں یہ پتا چلے گا اگر لڑائی ہوگی تو۔ لیکن امریکہ چاہے ایران کے ساتھ لڑائی کرے، چاہے اس کے چین کے خلاف مفادات ہوں، چاہے اسے خطے کے اندر معدنیات کے معاملات دیکھنے، کچھ بھی کرنا ہو، امریکہ کو پاکستان کی ضرورت اس ریجن میں کچھ حد تک پڑے گی، اگر تو واقعی وہ ان پنگوں کے اندر آنا چاہتا ہے۔ اور پاکستانی فوج اگر چلی جاتی ہے وہاں پہ غزہ میں تو کافی حد تک امریکہ اپنا کام نکلوا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کس حد تک جاتا ہے اور کہاں تک جاتا ہے۔ شہباز شریف نے بھی تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ ایک تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ شہباز شریف نے اپنی پوری تقریر میں اسرائیل کی مذمت نہیں کی۔ اسرائیل لگاتار جنگ بندی کی خلاف ورزی کر رہا ہے، شہباز شریف نے کہا جی کہ جنگ بندی کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ نہیں بتایا کہ کس کی طرف سے ہو رہی ہے، ظلم کون کر رہا ہے۔ کچھ اور ممالک ہیں جنہوں نے یہ بات بولی کہ اسرائیل سیز فائر کی خلاف ورزی کر رہا ہے اور زیادتی کر رہا ہے، فلسطینیوں کا قتل عام کر رہا ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم نے یہ بات نہیں کی کیونکہ انہیں تقریر اسٹیبلشمنٹ نے لکھ کر دی تھی، تو انہوں نے کہا جی اسرائیل کو آپ نے ناراض نہیں کرنا، ایسا لگتا ہے۔ تو شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریفیں کی تقریباً 70-80% ٹائم میں، اور تھوڑی سی بات انہوں نے یہ کی کہ جی فلسطین کے اندر امن آنا چاہیے، غزہ کے اندر امن آنا چاہیے، اور جو سیز فائر وائلیشنز ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے۔ اب جب آپ کہتے ہیں نا سیز فائر وائلیشنز نہیں ہونی چاہیے تو ایسا لگتا ہے جیسے دونوں طرف سے ہو رہی ہیں۔ بھئی یہ تو یک طرفہ ہے نا، تو انہیں کہنا چاہیے تھا وہ بات، اور اس پلیٹ فارم کے اوپر کہنی چاہیے تھی، لیکن کیونکہ وہاں پہ اسرائیلی نمائندہ موجود تھا جس کے ساتھ پلیٹ فارم شیئر کیا شہباز شریف نے، تو یہ ایک بہت بڑا تاریخی موقع تھا۔ شہباز شریف صاحب کھڑے تھے، ان کے ساتھ ایک فرد چھوڑ کے ساتھ جو ہے وہ اسرائیل کا وزیر خارجہ کھڑا تھا، ان کا نمائندہ کھڑا تھا، اور شہباز شریف کو کھڑا بھی پیچھے کیا ہوا تھا کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے۔ شہباز شریف صاحب سے آگے جو ہے وہ وزرائے خارجہ اور اس طرح کے لوگ کھڑے ہوئے تھے۔ اب ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے تو آگے آگر کھڑے ہونا چاہیے تھا، لیکن شہباز شریف صاحب کو پچھلی صف میں بھیج دیا جیسے اکثر انہیں بھیج دیا جاتا ہے، اور ان کے ساتھ ہی کھڑا کر دیا اسی صف میں اسرائیلی نمائندے کو بھی، اور یہ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور چہرے پہ ان کی خوشیاں ٹپک رہی تھیں۔ تو ایک تاریخی موقع ہے کہ شہباز شریف صاحب نے گیم اٹھائی ڈونلڈ ٹرمپ کی اور ساتھ کھڑے ہو گئے اسرائیلی نمائندے کے، اور اسرائیل کی مذمت بھی نہیں کی۔ ویسے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بتاتا ہوں آگے جا کے کہ شہباز شریف نے کیا کہا، لیکن دیکھیں یہ جو جماعت اسلامی، تحریک لبیک، فضل الرحمان، طاہر اشرفی، یہ بہت سارے نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ بھی، اور بہت سارے ہمارے دانشور ہیں، خاص طور پہ وہ پلاٹوں میں بھاگنے والا جو لال ٹوپی، یہ سارے اب منافقت کریں گے یا بتائیں گے کچھ؟ دیکھیں نا، عمران خان کو تو یہ سارے کہتے رہے ہیں اکثر اوقات کہ وہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، جو کہ بہت غلط ہے، قابل مذمت ہے، ایسا کسی کو نہیں کہنا چاہیے، لیکن یہ سارے یہ کہتے رہے نا۔ تو اب یہ بتائیں نا کہ آج جو ہوا وہاں امریکہ میں، اس کے اوپر ان کا رد عمل کیا ہے، یا اس کے اوپر یہ کیا موقف رکھتے ہیں؟ تو فی الحال تو سارے چپ ہیں، میں خبر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو یہ ایک طرح کی منافقت ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ اب شہباز شریف نے یہاں تک کہہ دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریف کرتے ہوئے کہ لیٹ می سے مسٹر پریزیڈنٹ، کہ جناب صدر مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجئے، یو آر ٹرولی سیویئر آف ساؤتھ ایشیا، آپ پورے جنوبی ایشیا کے سیویئر ہیں۔ شہباز شریف صاحب، اللہ رب العزت ہے سیویئر، یہ جوتے پالش کرنے کے چکر میں اپنا ایمان خراب نہ کریں۔
یہ بات اگر عمران خان نے کہہ دی ہوتی نا تو مولویوں نے زمین آسمان ابھی تک ایک کر دینا تھا. یہ بات اگر عمران خان نے کی ہوتی نا تو ابھی تک پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے پٹ سیاپا ڈال دینا تھا. پاکستان کے دانشوروں نے، مولویوں نے، ان سب نے رولا ڈال دینا تھا کہ آپ کیسے سیویئر کہہ سکتے ہیں، آپ تو اپنا ایمان خراب کر رہے ہیں. ابھی تک مولویوں نے عمران خان کا نکاح جو ہے وہ فارغ کر دینا تھا کہ جناب دوبارہ نکاح کریں، آپ کا تو نکاح فارغ ہو گیا. یہ اس قسم کے مولوی فتوے دیتے ہیں. تو سیویئر آف ساؤتھ ایشیا، ایک ایک آدمی کا سیویئر اللہ رب العزت ہے. وہی جان بچانے والا، وہی جان لینے والا ہے، وہی پیدا کرنے والا سب سے بڑا، سب سے طاقتور ہے. ہمارا یہ ایمان ہے. لیکن شہباز شریف صاحب فرماتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ از دا سیویئر آف ساؤتھ ایشیا، اور وہ بڑی تعریفیں کی انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی. ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنے نوبیل پیس پرائز، امن کے لیے ان کا کردار، وہ اس پہ باتیں کرتے رہے. اس کی کمزوری ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی، اور یہ ان کو سمجھ آ گئی ہے تو یہ گیم اٹھا کے رکھتے ہیں. گارڈین نے اس کو کیسے دیکھا یہ دیکھیں آپ. گارڈین لکھتا ہے اس اجلاس میں صرف آمر، ڈکٹیٹرز اور غیر نمائندہ حکومتیں شریک ہوئے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب نے اس پہ ایک بڑا دبنگ تبصرہ کیا ہے. انہوں نے کہا آج ٹرمپ کے سارے حواری اکٹھے تھے، اپنے مسلمان بھائیوں کے خون کا سودا کرنے پر تعریف تو کرا لیتے ہو، مگر کوئی استثنا تمہیں نہ تاریخ